نشے کربلا سید سجاد میں سید سجاد میں نشے کربلا سید سجاد میں سید سجاد میں حضرات دیکھیں اسی کو کہتے ہیں لیاقت مندی عقل مندی زیرک اسی کو کہتے ہیں باریک بینی اسی کو کہتے ہیں دور بینی اسی کو کہتے ہیں اب کہاں رات بھر جملے بولتا رہوں گا مترادفات بہت یاد کیے ہوئے آئیے حضرات میں بہت ادب و احترام سے گزارش گزار ہوں محترم حیدر گونڈوی صاحب کی خدمت میں کیوں آئے اور اپنا کلام پیش کریں حضرات آپ کو میں سلام کرتا ہوں شہزادی ام البنین سلام اللہ علیہا کی خدمت میں یہ گزارش کرتا ہوں کہ شہزادی چھوٹے حضرت کی بارگاہ میں عرضی داخل کر دیجیے بڑگاؤں میں یہ جو اس وقت اتنا بیدار مجمع دیکھ رہا ہوں جتنے بیٹھے ہوئے ہیں یا گھر پہ سن رہے ہیں ان کی نیک مرادیں برآئیں آپ الہی آمین دوبارہ کہیے تاکہ میں سما کہہ کے اسے اور آگے لے جاؤں الہی آمین سما آمین میں گزارش کر رہا ہوں محترم حیدر گونڈوی صاحب کی خدمت میں آپ حضرات ایک صلوات پڑھیے بابا جبل پہلے آج کے ممدوح کی شان میں بسم اللہ فرض دقسا میرا لہ جا ہو برائے سجاد فرض دقسا میرا لہ جا ہو برائے سجاد مجھ کو کرنی ہے رقم آج ثنائے سجاد مجھ کو کرنی ہے رقم آج ثنائے سجاد او کر دیا سلوات سے سارا دن حضرات ایک مطلع اور دو تین شعر اور پیش کر رہا ہوں دیکھیں ایک مصرع تھا کہ تاج پوشی آج ہوگی حیدر کرار کی جو سمجھ پایا نازمت می سمیت جو سمجھ پایا نازمت می سمیت مار کی جو سمجھ پایا نازمت می سمیت مار کی ارے کیا وہ سمجھے گا کیا وہ سمجھے گا فضیلت ہے در کرار کی اور شعر دیکھیں گے حضرات دیکھ کر لوگوں کا شجرا جنگ میں چلتی ہے جو دیکھ کر صفت ہے در کرار کے تلوار کی
یہ صفت ہے حیدر کرار کے تلوار کی۔ اور تضمین دیکھیں گے حضرات، دین ہو جائے گا کامل، نعمتیں ہوں گی تمام۔ دین ہو جائے گا کامل، نعمتیں ہوں گی تمام۔ دین ہو جائے گا کامل، نعمتیں ہوں گی تمام۔ ارے تاج پوشی آج ہوگی حیدر کرار۔ بہت اچھی گرا لگائی حیدر۔ تاج پوشی آج ہوگی حیدر کرار کی۔ اور آج کے ممدوح کے حوالے سے ایک شعر سن لیں ذرا، اس سید سجاد کے خطبوں سے کوفہ ہل گیا۔ سید سجاد کے، سید سجاد کے خطبوں سے کوفہ ہل گیا۔ ارے تھی یہ ہیبت حضرت شبیر کے بیمار کی، تھی یہ ہیبت حضرت شبیر کے بیمار کی۔ ایک صلوات پڑھیں حضرات، بالکل بھی وقت نہیں لوں گا، آخر میں ایک مطلع اور زیادہ سے زیادہ تین شعر یا چار شعر سن لیں، کیونکہ اتنی دور سے آئے ہیں تو اتنا تو پڑھنا ہی ہے۔ ایک اور بابا زبل صلوات پڑھیں حضرات، یہ بھی مصرے پہ سن لیں، مولا عباس کی شان میں مصرہ تھا کہ عباس سا دنیا میں علمدار کہاں ہے۔ بطور خاص شعر سنیں گے ذرا، آتش ہے شرر ہے کہ کوئی شعلہ فشاں ہے، آتش ہے شرر ہے کہ کوئی شعلہ فشاں ہے، ارے نظریں ہیں علمدار کی یا برق تپا ہے، نظریں ہیں علمدار کی یا برق تپا ہے، جو ملک تطہیر ہے خاتون جنا ہے، جو ملک تطہیر ہے خاتون جنا ہے، ارے رشتے رشتے میں وہ وابا سے علمدار کی ماں ہے۔ اور اپنا پسندیدہ شعر پیش کر رہا ہوں حضرات، بطور خاص ملاحظہ فرمائیں گے، رشتے میں وہ وابا سے علمدار کی ماں ہے، ماں ملک جنت ہے، ماں ملک جنت ہے، پدر مالک کوسے، ماں ملک جنت ہے، پدر مالک کوسے، ارے بھائی تیرا سا
भाई तेरा सरदार जवानान जिना है। और आखिर के दो शेर, दो शेर सिर्फ जाके सुन लें, एक सलवा से सारा देते मिलजुल के। भाई तेरा सरदार जवानान जिना है, पत्तों की तरह रन में उड़ी जाती हैं फौजें, पत्तों की तरह रन में उड़ी जाती हैं फौजें। अरे हमले में अलमदार हमले में अलमदार के तूफान नेहा है। एक मौजजा है मौला अब्बास का कि हिंदुस्तान में आप पाकिस्तान का झंडा नहीं लहरा सकते, पाकिस्तान में हिंदुस्तान का झंडा नहीं लहरा सकते, लेकिन एक मौजजा, बहुत बड़ा मौजजा, शेर देखेगा जरा। लहराता है हर मुल्क में इस शेर का परचम, लहराता है हर मुल्क में इस शेर का परचम। अरे अब्बास सा दुनिया में अलमदार कहाँ है। वाह वाह वाह। अब्बास सा दुनिया में अलमदार कहाँ है। मक्ते का शेर देख लें हजरात, कि ये बस मेरे गाजी के है नालेन का सदका, ये बस मेरे गाजी के है नालेन का सदका। मशहूर जो